سبسکرائب کیجئے سید محمد قاسم یوٹیوب چینل کو پھر بیل بٹن کو دبائیے لیٹسٹ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے میزبان زمبابوے نے ٹی ٹوینٹی ٹرائی سیریز 2018 کے چوتھے میچ میں پاکستان کو کافی زیادہ ٹف ٹائم دیا پہلے زمبابوے نے بیٹنگ میں کچھ بہتر بیٹنگ دی پاکستان کو ایک فائٹنگ سکور دیا پھر زمبابوے نے بولنگ کرتے ہوئے میڈل اوورز میں پاکستان کو تنگ کیا ایک لمحے تو ایسا دکھائی دے رہا تھا کہ زمبابوے شاید یہ میچ جیت جائے لیکن پھر سرفراز احمد نے کپتانی باری کھیلی پاکستانی بلے بازوں حسین طلعت اور سرفراز احمد کی رننگ بٹوین دا وکٹ کافی زیادہ اچھی تھی کافی زیادہ بہتر تھے جس کی وجہ سے پاکستان اس جیت کو حاصل کرنے میں کامیاب ہوا اس جیت کے ساتھ ہی پاکستان ٹی ٹوینٹی ٹرائی سیریز 2018 کے فائنل کے لیے آسٹریلیا کے ساتھ کوالیفائی کر گیا اب پاکستان آسٹریلیا کے درمیان فائنل میچ اتوار کے دن کھیلا جائے گا اس سے پہلے جمعرات اور جمعہ کو دو رسمی میچز ہوں گے پاکستان کی زمبابوے کے خلاف اس جیت میں سب سے زیادہ اہم کردار سرفراز احمد کی بیٹنگ کا ہے جب پاکستانی ٹیم مشکلات میں گر چکی تھی تو سرفراز احمد نے بہت ہی اچھی بیٹنگ کی پاکستان کی جیت میں دوسرا بڑا اہم کردار فخر زمان کی بیٹنگ کا ہے جنہوں نے پاور پلے کے پہلے 6 اوورز کا بہت اچھا استعمال کیا اچھے رن سکور کیے پاکستان کی اس جیت میں تیسرا اہم کردار فہیم اشرف کی بولنگ کا ہے جنہوں نے آخری اوورز میں اچھی بولنگ کی 4 اوورز کروا کر 24 رن دے کر ایک وکٹ حاصل کی سبسکرائب کیجئے سید محمد قاسم یوٹیوب چینل کو پھر بیل بٹن کو دبائیے لیٹسٹ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے